اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ وآلہ آل اللہ واللعنة الدائمة على اعدائهم وعداء اللہ من یوم عداوتهم الى یوم لقاء اللہ اما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض ونجعلهم ائمه ونجعلهم الوارثين صدق الله العلي العظيم شکر گزار ہیں بارگاہ خداوند تبارک و تعالیٰ میں اس توفیق و سعادت پر کہ سرزمین آشیان اہل بیت و سرزمین پیروان ولایت پر ہمیں حاضر ہونے کی توفیق نصیب ہوئی، اور مزید یہ کہ محافظان عفت و راہ روان راہ ولایت خواہران گرامی و ہماری محترم و مکرم بیٹیاں، بہنیں و مائیں، ان کی خدمت میں اور محضر میں یہاں چند لحظات کی توفیق نصیب ہوئی ہے. خداوند تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ انشاءاللہ پروردگار توفیق مزید عطا فرمائے کہ اس فرصت سے بخوبی فائدہ اٹھا سکے انشاءاللہ. بہت ہی خوشی کا یہ منظر ہے و خوشحال کنندہ منظر ہے کہ خواہران گرامی و خواتین و راہروان راہ ولایت اس مرکز میں جمع ہیں و ایک عظیم فریضے میں مشغول ہیں. خداوند تبارک و تعالی اس سلسلے کے بانیان اور اس کے اندر خدمت کرنے والے خواتین و حضرات کو اجر عظیم عطا فرمائے، اور پروردگار ان کی توفیقات میں روز افزون اضافہ فرمائے انشاءاللہ. یہ شعبہ یعنی خواتین کا، اور یہاں پر اس سلسلے میں جو خدمات ہو رہی ہیں، بہت زیادہ امیدوں کا مرکز ہے یہ شعبہ در حقیقت، اس لیے کہ دین مبین اسلام میں اگر ہم دیکھیں تو خواتین کا بہت عظیم کردار رہا ہے اسلام کی ترقی میں، تبلیغ میں، اور مختلف مراحل میں معرفت کے لحاظ سے اور علم کے لحاظ سے بھی دیکھیں تو خواتین بہت اعلیٰ مقامات علمی پر فائز رہی ہیں. کردار کے میدان میں دیکھیں بہت پاکیزہ ترین کردار تاریخ اسلام میں خواتین نے ادا کیا ہے، اور عمل کے میدان میں دیکھیں تو مردوں سے پیچھے نہیں نظر آئیں، بلکہ بعض میدانوں میں آگے نظر آئی ہیں. تاریخ بھر کا جائزہ اگر یہاں پر لیں گے تو وقت زیادہ گزر جائے گا ہمارا اور فرصت کم رہ جائے گی. میں صرف ان آخری ایام میں اور سالوں میں خواتین نے جو کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں ان کی طرف چند ایک نمونے آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. انقلاب اسلامی جو ظہور اسلام کے بعد و عصر ائمہ کے بعد پوری تاریخ کا صدیوں میں سب سے بڑا اسلامی کارنامہ ہے، جس نے پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا، اور جس کو سمجھنے کے لیے ابھی وقت چاہیے تاکہ آنے والے زمانے میں لوگ اس انقلاب کی حقیقت کو سمجھیں اور اس کے ثمرات اور اثرات کو جان سکیں. امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ وانی انقلاب، رہبر انقلاب،
ان کا یہ فرمانا ہے کہ یہ انقلاب خواتین کے رہین منت ہے، خواتین کی کوششوں کا نتیجہ ہے. اگر خواتین اس انقلاب میں شامل نہ ہوتی تو ہرگز یہ انقلاب کامیاب نہ ہوتا، بلکہ خواتین اس عظیم انقلاب کا ہراول دستہ ہیں. انہوں نے نہ صرف خود انقلاب کی راہ میں قدم اٹھایا ہے بلکہ مردوں کو بھی میدان انقلاب میں اتارا ہے. انہوں نے انقلاب میں مختلف سخت مراحل گزرے ہیں جن میں خواتین نے بہت اہم کردار ادا کیا ہے. تاریخ انقلاب میں یہ بات ہے کہ جس دن ایران کے اندر اور خصوصاً تہران میں کرفیو نافذ تھا، یعنی فوج نے پورے ملک کا کنٹرول سنبھالا ہوا تھا اور حکم یہ تھا کہ جو شخص باہر آئے اسے گولی مار دی جائے، خواتین سب سے پہلے سڑکوں پہ نکلی اور اس کرفیو کی مخالفت کی اور اپنے آپ کو فوجیوں کی بندوقوں کے سامنے کھڑا کیا. خواتین کو دیکھ کر مردوں کے اندر جرأت پیدا ہوئی اور وہ بھی سامنے آئے. پھر اس کے بعد دوسرا اہم مرحلہ جنگ کا تھا. 8 سال دنیا استکبار نے مل کر انقلاب کے اوپر جنگ مسلط کی، جنگ ٹھونس دی، صدام کو آگے کیا اور پھر اس کی مدد کی سب نے تاکہ انقلاب کا چراغ بجھا سکیں، انقلاب کو ختم کر سکیں. اس مرحلے میں بھی انقلاب بچانے والی در حقیقت خواتین تھیں. خواتین محاذ جنگ پر بھی گئیں، محاذ جنگ پر جنگ میں شرکت کی اور جنگی امداد رسانی کا بڑا کام خواتین نے انجام دیا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اپنے لخت جگر، اپنے بیٹے، اپنے جوان اور اپنے بھائی انہوں نے تیار کیے، ذہنی طور پر بھی اور ظاہری طور پر بھی، اور انہیں میدان شہادت میں بھیجا. اور جب کسی ماں کا بیٹا شہید ہو جاتا یا کسی بہن کا بیٹا بھائی شہید ہو جاتا اور اس کی لاش گھر آتی واپس، تو وہ خواتین روتی نہیں تھیں بلکہ فخر کرتی تھیں کہ خدا نے ہم سے کوئی ہدیہ قبول کیا ہے اور ہمارا بھی کوئی سرمایہ انقلاب اور اسلام کی راہ میں کام آیا ہے. درحقیقت وہ جوان خواتین کی ساری محنتوں کا نتیجہ تھا. وہ انہوں نے میدان میں رائے خدا میں بھیجا. قدم قدم پر امام اتنا مردوں کو نہیں سراہتے تھے جتنا خواتین کو سراہتے تھے اور ان کی تعریف کرتے. اور جیسا عرض کیا کہ خواتین کے رہین منت سمجھتے ہیں انقلاب کو، یعنی خواتین نے درحقیقت یہ انقلاب برپا کیا ہے. دوسرا نمونہ ہم دیکھیں تو لبنان میں ہمیں نظر آتا ہے کہ جہاں پر خواتین نے بہت اہم کردار ادا کیا ہے، اور یہ پہلو منظر عام پر نہیں آتا کہ خواتین نے کیا اہم کردار لبنان کے اندر ایجاد کیا ہے. اور یہ جو آج پورے عالم اسلام کی عزت و عالم تشیع کی عزت و عظمت حزب اللہ کے ذریعے سے باقی ہے و برقرار ہے، یہ سب خواتین کے رہین منت ہے. خواتین جو یہود کے خلاف یا امریکیوں کے خلاف جو اقدامات ہوئے ہیں، یہ فلم بھی بنی ہوئی ہے، معلوم نہیں یہاں پر یہ فلم پہنچی ہے یا نہیں، مووی موجود ہے کہ وہ جوان جس نے جا کر اپنے آپ کو امریکیوں کے اڈے سے گاڑی بھر کے بارود کی ٹکرایا اور شہید ہوا اور امریکیوں کو بیروت چھوڑنا پڑا، لبنان چھوڑنا پڑا اور امریکی فوج بھاگ گئی، یہ ایک نوجوان نے کیا، کوئی 14-15 سال کا جوان تھا. اس کو ماں نے تیار کیا خود، وہ ماں جو اس کو تیار کر رہی تھی اس کی پوری فلم موجود ہے. ماں اس کو وردی پہنا رہی ہے، ماں اس کو بیلٹ باندھ رہی ہے، ماں اس کو سب کچھ تیار کر کے روانہ کر رہی ہے، اور پھر روانہ کرنے کے بعد خدا کی بارگاہ میں سجدہ شکر بجا لاتی ہے
کہ خدایا تو نے توفیق عطا کی ہے کہ میرا لخت جگر تیری راہ میں کام آ رہا ہے. اور جب اسے خبر ملتی ہے کہ تیرا لخت جگر شہید ہو گیا ہے تو پھر دوبارہ سجدہ شکر بجا لاتی ہے, لیکن ساتھ افسوس بھی کرتی ہے کہ پروردگار میرے پاس اور سرمایہ نہیں رہا جو میں تیری راہ میں پیش کر سکوں. تیسری مثال فلسطین کے اندر ہے. فلسطین قبلہ اول مسلمانوں کا مسجد اقصی جو صہیونیوں کے قبضے میں تھا, یہ مایوسی کی حد تک مسلمان جا پہنچے تھے اور انہوں نے دل سے قبول کر لیا تھا کہ قبلہ آزاد نہیں کروایا جا سکتا, بیت المقدس آزاد نہیں کروایا جا سکتا, فلسطین کو صہیونسٹوں کے یہودیوں کے چنگل سے نہیں چھڑایا جا سکتا. لیکن ایک دفعہ پھر یہ امید پیدا ہوئی دوبارہ امام راحل کے بتائے ہوئے راستے پر چل کر, اور یہاں پر بھی ماؤں نے اور خواتین نے بہت اہم کردار ادا کیا ہے. خواتین کسی بھی امت کی بیداری کا سب سے پہلا اور ہراول دستہ ہے. یہ ہراول دستہ اگر حرکت میں آ جائے, اگر بیدار ہو جائے, پوری امت مسلمہ بیدار ہو سکتی ہے, اس میں شک و شبہ نہیں ہے. الحمدللہ اس علاقے میں علماء کرام کی زحمتوں سے, محنتوں سے ایک اچھا ماحول برقرار ہے, لیکن ایک کمی جو شدت سے محسوس ہوئی ہے, کم از کم مجھے محسوس ہوئی ہے, وہ خواتین کا میدان میں, میدان دین میں کم حضور ہے. یا بعض مقامات جہاں ہونا چاہیے خواتین کو وہاں نظر نہیں آتی. شاید یہاں کا کلچر ایسا ہے, یہاں کا ماحول ایسا ہے, یہاں کی تہذیب ایسے ہے, اس وجہ سے ہے, یا دیگر کسی مصلحتوں کی وجہ سے, یا ممکن ہے یہ خواتین کا میدان عمل میں حضور زیادہ ہو, لیکن مجھے نہیں خبر, چونکہ چند دن کے مہمان کو چند روز میں ساری چیزیں معلوم نہیں ہوتی. یقیناً خواتین اس سے بہتر و اس سے بیشتر فعال ہوں گی, لیکن میری اطلاع میں کمی ہے. بہت سارے میدان ہیں کہ وہ خواتین ہی کے لیے مخصوص ہیں. امام امت رضوان اللہ تعالی علیہ اور آج رہبر معظم انقلاب اسلامی ایک جملہ استعمال کرتے ہیں, وہ یہ کہ حضور در صحنے, فارسی جملہ ہے یہ, حضور در صحنے سے مراد یہ ہوتی ہے کہ ہمیشہ جس میدان میں تمہیں حاضر ہونا ہے وہاں حاضر رہو. پاکستان میں ہماری مشکل یہ ہے کہ وہ میدان خالی ہیں جہاں پر ہمیں حاضر ہونا چاہیے, ہم ان میدانوں میں نظر نہیں آتے, وہ میدان بالکل ویران پڑے ہوئے ہیں, اور ان کی ویرانی کی وجہ سے نااہل لوگ, دشمن لوگ, ناکام لوگ, ناکارہ لوگ, بدنیت لوگ ان میدانوں میں آ کر انہوں نے قبضہ کر لیا ہے. جن جن میدانوں میں مردوں کو, علماء کو, جوانوں کو, خواتین کو ہونا چاہیے تھا, ان میدانوں میں یا نہیں ہیں یا جیسے ہونا چاہیے ویسے نہیں ہیں. ہمیں یہ پہچاننا چاہیے کہ ہمیں کون سے میدانوں میں حاضر ہونا ضروری ہے ہمارے لیے. کربلا میں اگر ہم غور کریں کہ آج کل آپ کے ہاں ایام عاشورہ اسد جاری ہیں, اور میں پہلے مجالس میں بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ توفیق ہے اللہ تعالیٰ کی آپ کو کہ سال میں دو دفعہ آپ عاشورہ مناتے ہیں, لیکن نتیجہ دو دفعہ عاشورہ کا جیسے ہونا چاہیے وہ ابھی سامنے نہیں آیا. ایک عاشورہ کافی ہے انقلاب برپا کرنے کے لیے, لیکن جس امت کے پاس دو عاشورہ ہوں سال میں, وہاں رنگ کچھ اور ہونا چاہیے, وہاں عملاً کچھ اور صورتحال ہونی چاہیے. کربلا میں ایک اہم ترین پیغام و سبق کربلا کا یہ ہے کہ آپ میدان میں حاضر رہو. آپ توجہ فرمائیں کہ کربلا میں جنگ کا میدان تھا, رزم کا میدان تھا, ایک حکومت, اور وہ بھی صفاق حکومت, ایک ظالم حکومت کے خلاف قیام تھا, لیکن اس قیام میں امام علیہ السلام نے خواتین کو ساتھ شامل کیا, اور ہر سطح کی خواتین, بچیاں چھوٹی, جوان خواتین اور معمر خواتین, سن رسیدہ خواتین,
ہر سطح کی خواتین کربلا میں موجود تھیں. ظاہر ہے وہ جنگ لڑنے نہیں گئی تھیں، نہ خواتین جنگ لڑ سکتی ہیں نہ ان سے لڑائی گئی جنگ. اکا دکا کوئی خواتین ہو جاتی ہیں جو جنگ کا میدان بھی سنبھال سکتی ہیں اور جنگی کارنامے بھی انجام دیتی ہیں، کہ ہیں ایسی خواتین بہت ساری. فلسطین میں سب سے بڑی جنگجو خاتون جس نے فلسطینیوں میں سب سے زیادہ کارنامے انجام دیے، وہ ایک خاتون تھی، لیلہ خالد. لیلہ خالد وہ خاتون تھی جس نے سیونسٹوں کی ناک میں دم کیا ہوا تھا. بہت شجاع و بہادر خاتون تھی فلسطینی، کہ وہ کام جو مرد نہیں کر سکتے تھے وہ یہ عورت کر دیتی تھی. ایک اعلی تربیت یافتہ کمانڈو تھی یہ لیلہ خالد. اور اس طرح کی اکا دکا اور بھی ہیں خواتین نمونے موجود ہیں، لیکن کربلا میں جو خواتین گئی تھیں وہ جنگ لڑنے نہیں گئی تھیں، نہ انہوں نے لڑی جنگ، تلوار نہیں اٹھائی، نیزہ نہیں اٹھایا، تیر نہیں چلایا، لیکن خواتین نے جو کردار کربلا میں ادا کیا وہ مردوں سے اہم کردار ادا کیا ہے. یہ خواتین کیوں تھیں کربلا میں؟ بہت ساروں نے مشورہ دیا امام حسین علیہ السلام کو کہ آپ خواتین کو نہ لے کر جائیں ساتھ. مثلا ام سلمہ زوجہ رسول اللہ ام المومنین، انہوں نے امام حسین علیہ السلام کو منع کیا کہ آپ خواتین کو ساتھ لے کر نہ جائیں، اپنی بہنوں کو اور بیٹیوں کو اور دیگر خواتین کو ہمراہ نہ لے کر جائیں. امام علیہ السلام نے فرمایا کہ ان کی شرکت کے بغیر میری تحریک کامیاب نہیں ہوتی، ان کے بغیر مقصد حاصل نہیں ہوتا، جو کام میں کرنا چاہتا ہوں وہ خواتین کی شراکت کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا. خواتین نے کربلا میں حاضر ہو کر مردوں کے ہمراہ میدان رزم میں یہ ثابت کیا کہ خواتین کی ذمہ داریاں کیا بنتی ہیں، خواتین کا کردار کیا بنتا ہے، خواتین کیا کچھ کر سکتی ہیں اور کتنی صلاحیتیں خداوند تبارک و تعالیٰ نے خواتین کے اندر رکھی ہیں. ان میں سے بعض خواتین صرف یہی فریضہ انجام دینے گئی تھیں جو امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ بیان فرما رہے ہیں، یعنی حضور در میدان، میدان میں حاضر رہنا یہ خود ایک بہت بڑا فریضہ ہے. میدان میں حاضر ہو کر مزید کام کرنا یہ اگلا فریضہ ہے، لیکن میدان میں حاضر ہونا یہ خود ایک اہم ذمہ داری ہے کہ جس میدان میں ہمیں ہونا چاہیے وہاں پر ہم موجود ہوں، ہم نظر آئیں. اگر آپ نے وہ میدان چھوڑ دیا، وہ میدان دوسرے سنبھال لیں گے، کہ جس طرح آج کل یہ ہو چکا ہے، جن میدانوں کو ہم نے چھوڑ دیا ہے وہ میدان دوسروں نے سنبھال لیے ہیں. انہوں نے حاضر ہو کر ہمیں یہی پیغام دیا، یہی سبق دیا کہ آپ میدان خالی نہ چھوڑنا. بس پہلا فریضہ جو کربلا سے سبق ہمیں ملتا ہے وہ یہ کہ جس میدان میں ہمیں دین کہتا ہے اس میدان میں ہم نظر آئیں. خواتین کے لیے وہ سارے میدان ہیں جو مردوں کے لیے ہیں، صرف چند میدان ایسے ہیں جہاں مردوں کے لیے مخصوص ہیں، وہاں پر خواتین کو کہا گیا کہ آپ نہیں جائیں یا آپ پر واجب نہیں ہے. یہ نہیں کہا گیا کہ نہ جائیں، بلکہ واجب نہیں ہے آپ پر. مثلا نماز جمعہ خواتین پر واجب نہیں ہے، یہ نہیں کہا گیا کہ ممنوع ہے. رسول اللہ کے زمانے میں خواتین نماز جمعہ میں جاتی تھیں، ائمہ اطہار کے زمانے میں جاتی تھیں. آج ایران میں ایک بڑا حصہ نماز جماعت و نماز جمعہ میں خواتین کا ہے. آپ میں سے بعض زیارات پر گئی ہوں گی، انشاءاللہ خدا سب کو زیارات نصیب کرے. آپ وہاں پر دیکھیں گے خواتین کی وجہ سے آباد ہیں دینی مراکز سارے. مردوں جتنی تعداد یا مردوں سے زیادہ تعداد ان میدانوں میں خواتین کی ہے. اور امام یہ تاکید کرتے تھے کہ جب تک تم خواتین و مرد نماز جمعہ میں حاضر رہو گے انقلاب کو کوئی خطرہ نہیں ہو سکتا، لیکن جس دن تم نے میدان میں حاضر ہونا چھوڑ دیا، نماز جمعہ میں حاضر ہونا چھوڑ دیا، اس دن انقلاب کو خطرہ پیش آ جائے گا. ایک اہم میدان جو مرد و خواتین دونوں کے لیے ہے وہ تعلیم و تربیت کا میدان ہے. آپ توجہ فرمائیں، جو بھی کردار ہے، کسی کا بھی کردار ہے، وہ پہلے بنانا پڑتا ہے، پھر یہ کردار ادا کرنا پڑتا ہے. خواتین کا کیا کردار بنتا ہے آج، یہ ایک
اہم موضوع ہے، لیکن جو کردار بھی بنتا ہے وہ پہلے ہمیں اپنا کردار بنانا پڑے گا. بنانے کے لیے تعلیم و تربیت کی ضرورت ہے، چونکہ کردار سازی یہ تعلیم کا بڑا اہم حصہ ہے. تعلیم سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہم کچھ معلومات ذہن میں اپنے اکٹھی کر دیں یا اپنے شاگردوں کو اپنی کلاسوں کو کچھ معلومات فراہم کر دیں. ہم معلومات دینے کو تعلیم نہیں کہتے، تعلیم آگاہی دینے کو کہتے ہیں، روشنی دینے کو کہتے ہیں. تعلیم اس چیز کا نام ہے جس کے ذریعے سے انسان کو کچھ حقائق نظر آنا شروع ہو جائیں. تعلیم آج اہم ضرورت ہے. تعلیم سے مراد مہارتیں بھی نہیں ہیں، روشنی و آگاہی ہے. خواتین کو تعلیم کے میدان میں حاضر ہونا ضروری و واجب ہے، لیکن ہمارا جو ملکی تعلیمی نظام ہے یہ نہ مردوں کے لیے مناسب ہے نہ خواتین کے لیے مناسب ہے. یہ مسخ کر رہا ہے یہ تعلیمی نظام، یہ تعلیمی نظام انسانی فطرت کو مسخ کر رہا ہے اور اس جہت کے خلاف انسان کو لے جاتا ہے جہاں پر جانا چاہیے. ہمیں خود سے اپنے لیے تعلیمی نظام کا اہتمام کرنا چاہیے، خود سے ہمت کرنی چاہیے کہ جیسا الحمدللہ یہاں پر نظر آ رہا ہے اس مرکز میں، سب خواتین مل کر پاک ماحول کے اندر، پاکیزہ ماحول کے اندر تعلیم کا اہتمام کریں. بزرگ خواتین کے لیے بھی، جوان خواتین کے لیے بھی اور چھوٹی بچیوں کے لیے بھی تعلیم بہت ضروری ہے. تعلیم کے بغیر انسان ناکام انسان ہے، ناکارہ انسان ہے، کچھ بھی نہیں ہے. تعلیم اشد ضروری ہے، تعلیم سے غفلت نہ ہو، خصوصاً تعلیم جو تربیت کا مقدمہ بنے، تعلیم جو تربیت کا ذریعہ بنے، سہارا بنے. وہ دوسرا میدان تربیت کا ہے، انسان سازی. اس وقت ہم رسومات کے آغوش میں ہیں. نظام تعلیم ہمیں نہیں بناتا، یا نظام تربیت دینی تربیت کا نظام ہمیں نہیں پالتا، بلکہ ہمیں اپنے آبائی و اجدادی رسومات پالتے ہیں. ہم ماں باپ سے پیدا ہوتے ہیں، پیدا ہو کر رسومات کے حوالے کر دیا جاتا ہے ہمیں، اور رسومات ہمیں پالتے ہیں. ہم رسومات کے پلے ہوئے ہیں، رسوماتی انسان ہیں. کردار بنانا، با کردار بننا، اپنے کردار کو اپنے اندر مضبوط کرنا، تقویت کرنا، تاکہ مضبوط کردار کے ساتھ انسان اپنے ماحول میں، اپنے معاشرے میں، اپنے محلے میں کوئی اہم رول ادا کر سکے، کوئی اہم ذمہ داری ادا کر سکے. ذمہ دار بننے کے لیے اپنا کردار مضبوط کرنا بہت ضروری ہے، اور کردار تربیت کے ذریعے سے ہوتا ہے. تربیت ابھی ہماری، جیسا میں نے اشارہ کیا، کہ رسومات کے ذریعے سے ہوتی ہے، کلچر کے ذریعے سے ہوتی ہے. آبا و اجداد کی جو رسومات ہمارے پاس موجود ہیں ہمیں وہ پال رہی ہیں، بنا رہی ہیں. لہذا ہم سب رسوماتی ہیں، رسومات انجام دیتے ہیں، دینی رسومات انجام دیتے ہیں، دنیاوی رسومات انجام دیتے ہیں، اور مناسبتوں میں رسومات انجام دیتے ہیں. لیکن کردار، رسومات ہمارا کردار نہیں بناتی، اگر بنائیں بھی تو غلط کردار بنا دیتی ہیں. درحقیقت حقیقی تعلیم ہے جس کی روشنی میں انسان کا اہم کردار بنتا ہے، اور اس کردار کے ذریعے انسان ذمہ داری انجام دیتا ہے. تعلیم جو ہمیں حاصل کرنی ہے یا دین جو ہمیں سیکھنا ہے، وہ اسلام ناب، امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے جو اسلام
سمجھا پڑھا اور پڑھایا اور دنیا کو بتایا. اسلام ناب اس کا نام ہے, اسلام ناب خالص اسلام. خالص اسلام میں خواتین کچھ اور ہیں اور موجودہ رائج اسلام میں خواتین کچھ اور ہیں, یعنی مرد بھی اور خواتین بھی ان کا کردار کچھ اور ہے. رائج اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ اگر روزانہ چند رکعت نماز پڑھ لو اور سال میں ایک دفعہ مہینے کے روزے رکھ لو اور ایام عزاداری میں عزاداری کر لو تو یہ آپ نے سارا دین اپنا بجا لایا, آپ جنت کے لیے تیار ہو جاؤ. لیکن اسلام ناب خالص اسلام حقیقی اسلام, اس میں انسان کی بہت ساری ذمہ داریاں ہیں. جس طرح عبادتیں ذمہ داریاں ہیں, اس طرح انسان کی جس طرح گھریلو ذمہ داریاں ہیں, اس طرح انسان کی سماجی اجتماعی معاشرتی اور دینی ذمہ داریاں ہیں. جب تک ایک انسان ساری ذمہ داریاں ادا نہیں کرتا اس وقت تک کامیاب نہیں ہے. صرف نمازیں پڑھ کر, صرف چند عبادتیں کر کے اور دعائیں مانگ کر یہ نہ کہے کہ میں بہت اچھا انسان ہوں, بلکہ اسے اپنی ساری ذمہ داریاں جو بنتی ہیں وہ ساری اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ میرے ذمے ہیں, یہ کام وہ اس کو پڑھنا ہے. لہذا تعلیم میں جس چیز کی ہم نے تعلیم حاصل کرنی ہے یا جس سلسلے میں ہم نے تربیت پانی ہے وہ اسلام ناب ہے. ناب یعنی خالص اسلام. اس خالص اسلام اور تربیت کے بعد ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس وقت خواتین کیا کر رہی ہیں اور انہیں کرنا کیا ہے, جو کرنا چاہیے تھا آیا وہ کر رہی ہیں. اس وقت عام خواتین یہ جو ذرا پرانی سوچ کی خواتین ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ خواتین کو صرف گھر کے اندر بیٹھنا چاہیے, برتن مانجنے چاہیے, کھانا پکانا چاہیے اور گھریلو کام کرنے چاہیے, جھاڑو دینا چاہیے, کپڑے دھونے چاہیے. یہ کام کر کے وہ سمجھتی ہیں کہ ہم نے جتنی ذمہ داریاں خواتین کی بنتی تھی وہ ساری ہم نے ادا کر دی ہیں. کہ البتہ یہ گھریلو کام خواتین کی ذمہ داری ہے, وہ انجام دیتی ہیں, چونکہ مرد گھریلو نظام چلانے کے لیے درآمد کے فرائض انجام دیتا ہے تاکہ باہر کے کام کرے, ملازمت کرے, نوکری کرے, محنت کرے, مزدوری کرے, مشقت کرے تاکہ مال کما کے لائے گھر کی ضروریات پوری کرے. گھر کے اندر کے کام خوب ظاہر خواتین ہی سنبھال سکتی ہیں, لیکن یہ تمام ذمہ داریاں نہیں ہیں خواتین کی. جس طرح مرد کے لیے کمانا تمام ذمہ داری نہیں ہے اس کی, یہ ایک ذمہ داری ہے. سینکڑوں ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری مرد کی یہ ہے کہ وہ محنت کرے, مشقت کرے, کوشش کرے اور پیسے کما کے گھر میں لائے تاکہ گھر کا خرچہ پورا ہو. یہ ایک ذمہ داری ہے اس کی. جبکہ ابھی ہم دیکھیں کہ مرد ہمارے فقط یہی کام کر رہے ہیں, دن رات کوشش کرتے ہیں, تھوڑے سے پیسے کما کے لاتے ہیں, اب بعض اتنے بھی نہیں لے آ سکتے جس سے گھر والوں کا پیٹ بھر سکے, پھر بھی بھوکے رہتے ہیں. یہ ایک ذمہ داری ہے مردوں کی, لیکن ہمارا سارا وقت اسی ذمہ داری میں لگ جاتا ہے, ایک ذمہ داری میں. اسی طرح گھریلو کام خواتین کی ایک ذمہ داری ہے 100 ذمہ داریوں میں سے. ایک ذمہ داری انجام دے کر ہم یہ نہ کہیں گے ہم نے ساری ذمہ داریاں انجام دے دیں. مثلا آپ پر نماز واجب ہے 5 ٹائم کی, آپ صرف ایک ٹائم کی نماز پڑھ کے کہیں ہم نے ساری نمازیں پڑھ دی ہیں, یہ غلطی ہے. ساری نمازیں پڑھنی ہوگی, سارے واجبات انجام دینے ہوں گے ہمیں. گھریلو کام کرنا یہ گھر کے نظام کے لیے ضروری ہے, یہ تقسیم کر کے خواتین بہت ساری گھر میں ہوتی ہیں, تھوڑے تھوڑے گھر تقسیم کر کے گھر کا کام انجام دے دیتی ہیں. اب اگلا کام کیا ہے؟ اگلا کام اپنی تعلیم اور اپنی تربیت, یہ دوسرا واجب ہے, اہم واجب. گھریلو ذمہ داریوں کے بعد جو بھی حیثیت ہے, گھر میں بیٹی کی حیثیت سے ہیں, گھر میں بہن کی حیثیت سے ہیں, گھر میں آپ زوجہ کی حیثیت سے ہیں, ماں کی حیثیت سے ہیں, بزرگ خاتون کی حیثیت سے ہیں, سب کے اوپر یہ ذمہ داری بنتی ہے. اب بعض اوقات گھر میں چھوٹی بچیاں یا بزرگ خواتین گھریلو کام نہیں کرتی, چونکہ ایک بہت چھوٹی ہے ایک بہت بڑی ہے, لہذا جھاڑو نہیں دیتی, کپڑے نہیں دھوتی, آرام کرتی ہیں. لیکن ان پر بھی تعلیم و تربیت ان کے لیے بھی ضروری ہے, بزرگ خواتین کے لیے بھی اور بچیوں کے لیے بھی. جو گھریلو کام نہیں کر سکتی, گھریلو کام کے واجبات ان پر نہیں ہیں, وہ بھی تعلیم و تربیت ضرور کریں, یعنی سیکھیں, دین پورا سیکھیں. سب خواتین مکمل دین سیکھیں. خدا نے دو دین نہیں بنائے, عورتوں کے لیے الگ اور مردوں کے لیے الگ ہے.
ایک دین بنایا ہے دونوں کے لیے ہے. چند فقہی احکام میں عورتیں اور مرد الگ ہیں, فقہی احکام چند ایک, وہ بھی شاید گننا چاہیں تو پانچ چھ احکام ہوں گے جن میں خواتین کے الگ احکام ہیں, مردوں کے الگ احکام ہیں. باقی تمام دین تمام خواتین کے لیے ایک ہے. یعنی عقیدہ وہ مرد و خواتین میں ایک ہی عقیدہ ہونا چاہیے. توحید ایک ہے, رسالت ایک ہے, امامت ایک ہے, قیامت ایک ہے, قرآن ایک ہے, تمام دین مرد و خواتین کے لیے مشترک ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید مردوں کے لیے یہ سارا دین آیا ہے اور خواتین اس سے مستثنا ہے. یہ ہماری رسومات ہیں جنہوں نے خواتین کو الگ مخلوق بنایا ہوا ہے, خواتین کو محروم مخلوق بنایا ہوا ہے. خواتین کو بعض علاقے ایسے بھی ہیں, انشاءاللہ یہاں ایسے نہیں ہیں, بعض جگہوں پر ایسے دیکھا گیا اور سنا گیا ہے کہ خواتین کو انسان ہی نہیں سمجھتے, انسانی درجہ ہی نہیں دیتے, انسانی حقوق نہیں دیتے خواتین کو. اور خواتین بھی وہاں پر سر جھکائے ہوئے جو ان کے اوپر ٹھونسا گیا ہے اسے برداشت کرتی رہتی ہیں. نہ, خواتین نے سب سے پہلے اپنا انسانی مقام حاصل کرنا ہے اور اپنے آپ کو ایک بہترین و اعلی انسان بنانا ہے اور ثابت کرنا ہے کہ تمام انسانی قدریں خواتین اپنے اندر ایجاد کر کے بتا سکتی ہیں کہ انسانیت میں دوسروں سے بڑھ کر ہیں, مردوں سے بیشتر ہیں. یہ ہمارے استاد بزرگوار ہیں حضرت آیت اللہ جوادی عملی دامہ ذل العالی, جو عظیم مفسر قرآن ہیں, ایک حکیم و فیلسوف ہیں اور مراجع کرام میں سے ہیں. انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے بڑی خوبصورت, وہ ترجمہ ہوئی ہے لیکن ابھی ملتی نہیں ہے, دعا کریں ہم اسے دوبارہ پرنٹ کر سکیں. وہ اس کتاب کا عنوان ہے عورت جلال و جمال کے آئینے میں. بہت کم نسخوں میں چھپی تھی اور ختم ہو گئی ہے ابھی, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ توفیق دے اسے دوبارہ ہم پرنٹ کریں گے اردو زبان میں, ویسے فارسی میں تھی. اردو میں اس کا نام ہے عورت جلال و جمال کے آئینے میں. وہ ہر خاتون کو وہ کتاب پڑھنی چاہیے, ہر عورت کو اس کتاب کا مطالعہ کرنا چاہیے. اسے پڑھ کر خواتین کو اندازہ ہوگا کہ خدا نے کتنی عظمت خواتین کو عطا کی ہے, لیکن خواتین نے اپنے آپ کو کتنا حقیر بنایا ہوا ہے. اللہ نے کیا ان کو عظمت دی ہے اور خود انہوں نے اپنے ساتھ کیا رویہ اختیار کیا ہوا ہے, خود انہوں نے اپنے ساتھ. اب وہ الگ موضوع ہے کہ مردوں نے خواتین سے کیا رویہ رکھا ہوا ہے, وہ ایک الگ چیپٹر ہے. لیکن وہ اتنا افسوسناک نہیں ہے کہ مرد کیا کرتے ہیں خواتین کے لیے, خود خواتین اپنے پارے میں کیا انجام دے رہی ہیں یہ افسوسناک ہے. اپنے آپ کو بہت حقیر, اپنے آپ کو بہت پست, اپنے آپ کو بہت گھٹیا, اپنے آپ کو بہت پیچھے, ہر میدان میں پیچھے رکھا ہوا ہے. تعلیم کے میدان میں پیچھے رکھا ہوا ہے, تربیت کے میدان میں پیچھے رکھا ہوا ہے, فعالیت کے میدان میں پیچھے رکھا ہوا ہے, ذمہ داریوں کے میدان میں پیچھے رکھا ہوا ہے. ہر وہ شعبہ جس میں خدا نے خواتین کو بہت زیادہ صلاحیتیں دی ہیں اس میں اپنے آپ کو پیچھے رکھا ہوا ہے. اسی کتاب کے اندر استاد بزرگوار آیت اللہ جوادی عاملی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تعلیم و تربیت کی خصوصیات و صلاحیت مردوں سے زیادہ خواتین کو عطا کی ہے. یعنی مرد و خاتون دونوں اگر شروع کریں تعلیم تو عورت زیادہ کامیاب ہوتی ہے تعلیم میں, اور تربیت کا عمل اگر دونوں شروع کریں تو عورت زیادہ کامیاب تر نکلتی ہے تعلیم کے تربیت کے میدان میں مرد سے, چونکہ اس کے اندر صلاحیت زیادہ ہے تربیت پانے کی اور تربیت کرنے کی. اس لیے اللہ نے بچہ ماں کی آغوش میں ڈالا ہے, باپ کی آغوش میں نہیں ڈالا. اگر مرد کے اندر تربیت کی صلاحیت زیادہ ہوتی تو بچہ مرد کی آغوش میں ڈالا جاتا, باپ کی آغوش میں ڈالا جاتا, نہ ماں کی آغوش میں. ماں کے بطن سے پیدا ہوتا ہے, ماں کی آغوش میں پلتا ہے, چونکہ ماں ہی اسے تربیت کر سکتی اور بنا سکتی ہے انسان. یہ صلاحیت خدا نے ماں کے اندر رکھی ہے. لہذا خواتین کو خود اپنے بارے میں رائے بدلنی چاہیے اور اپنے آپ کو ایک انسانی میدان میں لائیں, انسانی قدریں اپنے اندر پیدا کریں, انسانی سطح تک اپنے آپ کو لائیں اور ایک عظیم انسان بن کر ثابت کریں کہ خدا تعالیٰ نے جو صلاحیت ہمارے اندر رکھی ہے اسے ہم نے نعمت کو قدر جانے اور شکر اس کا ادا کیا ہے ہم نے. خواتین کا کام فقط گھریلو ذمہ داریاں نہیں ہیں, یہ ایک ذمہ داری ہے گھریلو ذمہ داری, اس کے علاوہ سینکڑوں ذمہ داریاں دینی و اجتماعی خواتین کے اوپر طاری ہوتی ہیں. ابھی خواتین ہماری جو ہیں پورے ملک کے اندر, یہاں کا مجھے زیادہ نہیں, میں نے پہلے بھی اشارہ کیا, اندازہ نہیں ہے یہاں خواتین کیسے اپنے روزمرہ
بسر کرتی ہیں, صبح و شام کیسے کرتی ہیں, دن گزارتی ہیں یا سال گزارتی ہیں یا مہینہ گزارتی ہیں. لیکن ملک کے دوسرے حصوں میں دیکھا ہے کہ خواتین, دینی خواتین فقط مذہبی رسومات انجام دیتی ہیں. کہیں اگر دعا ہو رہی ہو اس میں شرکت کر دیتی ہیں, کہیں مجلس ہو رہی ہو اس میں شرکت کر دی, کہیں مثلا عزاداری ہوگی اس میں شرکت کر دی, اور ان محافل و مجالس میں شرکت کر کے اور ثواب حاصل کر کے سمجھتی ہیں کہ یہ دینی ذمہ داری بھی یہی تھی اور یہ ہم نے ادا کر دی ہے. اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ نے خواتین کی ذمہ داریاں رکھی ہیں. صرف یہی نہیں ہے کہ رسومات انجام دیں, مذہبی یا ثقافتی یا کلچرل رسومات, بلکہ ذمہ داریوں کو سمجھنا اور ان ذمہ داریوں کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. تعلیمی, تربیتی, اجتماعی, سماجی, دینی. اور جیسے اشارہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے جو صلاحیتیں دی ہیں خواتین کو, مردوں سے زیادہ ہیں. لہذا ان میدانوں میں خواتین اگر آئیں تو مردوں سے بہت آگے نکل جائیں گی. یہ تجربہ شدہ بات بھی ہے. مثلا دینی تعلیم مردوں کو پڑھاتے ہیں, خواتین کو بھی پڑھاتے ہیں. خواتین بہت سنجیدگی کے ساتھ پڑھتی ہیں, مرد اتنا سنجیدگی کے ساتھ نہیں پڑھتے. تربیت کے اصول اگر خواتین کو بتائے جائیں, وہ بہت سنجیدگی سے اپناتی ہیں اور سمجھتی ہیں اور ان پر عمل کرتی ہیں, سیریس ہوتی ہیں زیادہ, جبکہ مرد اتنے سیریس نہیں ہوتے. خواتین میں سستی کم ہے, مردوں میں سستی زیادہ ہے. آپ گھر میں دیکھ لیں, خواتین گرمی ہو سردی ہو, مثلا یہاں پر جو انرجی کے وسائل بھی کم ہیں, گیس نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, لکڑیاں جلا کر یا اور چیزوں سے مثلا کھانا پکاتی ہیں. خوب, یہ خواتین کی ہمت ہے, خواتین کی اعلی ہمت ہے یہ, کتنی سخت کام کرتی ہیں. مرد کو کہیں کہ خود روٹی پکا کے کھائے, بھوکا سونا پسند کرے گا, دھوئے میں بیٹھنا پسند نہیں کرتا, وہ سست ہے, ان کاموں میں سست ہے. خواتین کو اللہ نے حوصلہ زیادہ دیا ہے. مثلا بچہ رات کو روتا ہے, خاتون ساری رات اٹھا کے اس کو, بیمار بچے کو, اس کو مثلا جھولے دیتی ہے یا اس کو چپ کراتی ہے یا اس کو سہلاتی ہے. لیکن مرد اگر ہو تو تھوڑی دیر بچے کو چپ کرائے گا, چپ نہیں کرتا, اٹھا کے باہر پھینک دے گا دروازے سے جو تو. لہذا یہ جو صلاحیتیں اللہ نے رکھی ہیں کہ سنجیدگی, حوصلہ, محنت کرنا, مشقت کرنا, ہمت بڑی دی ہے خدا نے ان کو تاکہ ان سے بڑے بڑے کام لے اللہ تعالیٰ, نہ کہ فقط روٹیاں پکوائیں ان سے اور فقط کپڑے دلوائیں ان سے اور فقط کچن کے کام لیں خواتین سے اور فقط چند دعا کی محفلوں اور مجلسوں میں شرکت کر کے اپنا دینی شعبہ بھی پورا کر لیں, بلکہ اپنے آپ کو معرفت میں اوپر لائیں, اپنے آپ کو علم میں اوپر لائیں اور اپنے آپ کو تربیت میں اوپر لائیں, باکردار ترین خواتین بنیں تاکہ دوسروں کی بھی تربیت کر سکیں. سب سے اہم شعبہ جو خواتین اگر شروع کریں تو مردوں سے زیادہ کامیاب ہوں گی اس میدان میں, وہ فکری شعبہ ہے. فکری تعلیم و تربیت کے ساتھ تیسری اہم چیز ضرورت فکر ہے. فکر یعنی جہد. بعض اوقات ہم دیکھیں کہ ایک آدمی گھر سے نکلتا ہے بغیر مقصد کے, ناراض ہو کے گھر سے نکلتا ہے یا گھر میں تنگ آ گیا, بیٹھا بیٹھا کہتا ہے میں تھوڑی دیر باہر گلی میں نکلتا ہوں. یہ گلی میں کبھی ادھر جاتا ہے, کبھی ادھر جاتا ہے, یا جیسے پارک میں کبھی دیکھا ہوگا لوگوں کو گھومتے ہوئے, کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں حیران و سرگردان. یا کسی حیوان کو دیکھیں, حیوان جب نکلتا ہے تو اس کی کوئی نیت نہیں ہوتی مجھے کہیں جانا ہے, جدھر منہ ہو جائے ادھر چل پڑتا ہے. فکر سے مراد یہ ہے کہ انسان تعلیم و تربیت پا کر ایک ہدف رکھتا ہے اور اس ہدف کی طرف رخ کر کے جاتا ہے. فکر سے مراد یعنی انقلابی جہت رکھنا. ابھی ہماری جہت ہے خرافاتی, عموماً خواتین زیادہ خرافات بہت معتقد ہوتی ہیں. کوئی بیمار ہو جائے کہتی ہیں اس پر جادو ہو گیا ہے, کوئی بیمار ہو جائے کہتی ہیں جن ہو گیا ہے, کوئی بیمار ہو کہتی ہیں سایہ ہو گیا ہے. یہ ساری چیزیں خرافات ہیں, یہ جن ہونا, فلاں ہونا, فلاں ہونا. جن حقیقت ہیں لیکن بیماریوں کو جن کہنا یہ خرافات ہے. زیادہ ٹائم اپنا خرافات میں لگا دیتی ہیں. فکر اگر درست ہو خواتین کی, پھر ان خرافات سے بچ کر اپنا رخ درست کر لیتی ہیں. جہت انقلابی, انقلابی جہت سے مراد یعنی تعلیم بھی انقلابی ہو, تربیت بھی انقلابی ہو, تعلیم و تربیت دونوں کی رخ ہو. اگر درست رخ نہیں ہے ان کا تو یہ تعلیم و تربیت الٹا نتیجہ بھی دیتی ہے, جس طرح سے کہ مردوں کے اندر یہ الٹا نتیجہ نکل چکا ہے پہلے,
کہ وہ مرد جو علم دین پڑھ چکے ہیں فکر درست نہیں تھی، وہ مرد جو تربیت پا چکے ہیں فکر درست نہیں تھی ان کی، وہ دیکھیں عجیب و غریب کام کرتے ہیں، کوئی صوفی بن گئے ہیں، کوئی کیا بن گئے ہیں، کوئی کیا بن گئے ہیں، کوئی چلے میں جا کر بیٹھے ہیں، کوئی خانقاہوں میں جا کر بیٹھ گئے ہیں. اگر فکر درست ہو تو فکر انسان کو میدان بھی بتاتی ہے اور فکر انسان کو مقصد بھی بتاتی ہے. فکر سے مراد یعنی وہ جو امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے جہد دی ہے علماء کو، جوانوں کو، خواتین کو، چھوٹوں کو، بڑوں کو، کہ سب اس سمت میں حرکت کریں. ہمارا کام ابھی آپ نے بہت خوبصورت یہ اشعار سنے ہیں، جیسے خار گرامی نے استغاثہ امام زمانہ کے نام سے پڑھا ہے اور آپ سب نے ساتھ پڑھے ہیں، وہ شعر بہت خوبصورت شعر ہیں. ہمارا کام اس زمانہ انتظار میں امام کے ظہور کے لیے میدان ہموار کرنا ہے، اور میدان ہموار کرنے سے مراد یعنی جو کام امام نے آ کر کرنے ہیں ہم پہلے سے ان کاموں میں شروع ہو جائیں، وارد ہو جائیں ان کاموں میں جو امام نے آ کر انجام دینے ہیں. امام نے آ کر یہاں پر خرافات نہیں معاذ اللہ پیش کرنی، امام نے آ کر وہ کام جو ہم کر رہے ہیں وہ نہیں کرنے، امام نے آ کر یہاں پر دینی نظام قائم کرنا ہے، دینی سسٹم قائم کرنا ہے، تو ہم ابھی سے دینی نظام کی طرف کیوں نہ مائل ہو جائیں. ہم اب ابھی جو دینی ماحول ہم نے بنایا ہوا ہے، یہ دینی ماحول نہ ہماری دنیا کے لیے درست ہے نہ ہماری آخرت کے لیے درست ہے. وہ کام جو امام آ کر کریں گے وہ درست دین ہے، تو ہم آج ہی شروع ہو جائیں اس کے لیے کام کرنا. مثلا آپ کو پتا ہے کہ والدہ گھر میں نہیں ہے، گھر میں آئیں گی تو کھانا پکائیں گی آ کر، تو آپ انتظار کریں والدہ کا. انتظار کا مطلب یہ ہے کہ آپ کھانے کے لوازمات ابھی سے فراہم کرنا شروع کر دیں، آٹا گوند کے رکھیں ان کے آنے سے پہلے، سبزی کاٹ کے رکھیں ان کے آنے سے پہلے، مسالہ بنا کے رکھیں ان کے آنے سے پہلے، لکڑی جلا کے رکھیں ان کے آنے سے پہلے، تاکہ جب وہ آئے تو ساری چیز آمادہ ہو، تنور تیار ہو، چولہا تیار ہو، انڈیا کے لیے سب کچھ تیار ہو، وہ صرف آ کر اس کو آخری آمادگی دے دیں. خوب یہی کام کرنا ہے ہم نے. امام آئیں، ہم بیٹھے ہوئے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، الاجل آپ آ جائیں. آپ آئیں کیا کریں؟ آپ آئیں اپنے کام بھی کریں، ہمارے کام بھی کریں. بلکہ جو کام امام نے کرنے ہیں ہم وہ کام یہیں سے شروع کر دیں، یہیں سے آغاز کر دیں. ہم امام خمینی نے وہ راستہ بتایا ہے ہمیں کہ ہم وہ کام آج شروع کر دیں جو امام نے ہم سے مانگے، امام نے ہم سے طلب کیے ہیں. امام کی سپاہ بننے کا مطلب یہی ہے کہ ہم ابھی سے ان راہوں پر چل پڑے ہیں. لہذا بہترین راستہ یہی ولایت کا راستہ ہے، انقلاب کا راستہ ہے، پیروی ولایت ہے. چونکہ امام نے آ کر نظام ولایت قائم کرنا ہے، تو ہم بھی پہلے میدان ولایت ہموار کریں، نظام ولایت لوگوں کو سمجھائیں، لوگ نظام ولایت خود بھی سمجھیں، نظام ولایت کی طرف دعوت بھی دیں لوگوں کو، اور اس کی الجھنیں دور کریں. کسی کے ذہن میں شبہ ہے وہ شبہ دور کریں، کسی کے ذہن میں جہالت ہے وہ جہالت دور کریں، کسی کے ذہن میں الجھن ہے وہ الجھن دور کریں. یہ جو اس وقت ہمارے ہاں رواج بنا ہوا ہے کہ خواتین نے کچھ میدان بالکل چھوڑ دیے ہیں اور یہ طے کیا ہوا ہے کہ یہ ہمارے کام نہیں ہیں، ہمیں ان میں نہیں جانا، یہ غلط ہے. دین نے یہ نہیں کہا ہمیں، یہ ہم نے کلچرل تقسیم خود کر لی ہے کہ کچھ چیزیں مرد کریں، کچھ چیزیں عورتیں کریں. دین میں تمام واجبات مرد کے لیے بھی ہیں، عورتوں کے لیے بھی ہیں. ہم کربلا میں جا کر دیکھیں تو ہمیں تمام واجبات دونوں کے نظر آتے ہیں، خواتین کے بھی اور مرد کے بھی، شانہ بشانہ. ہمارا کام صرف یہ نہیں ہے کہ کربلا کی خواتین اسیر ہوں ہم ان کے لیے فقط روتے رہیں، نہ، ہمارا کام یہ ہے کہ ان کو اپنا لیے سیرت بنائیں، ان کو اپنے لیے اسوہ بنائیں، اور جس طرح وہ کسی میدان میں اتری ہیں انہوں نے ایک کردار ادا کیا ہے، ہم بھی کسی میدان میں کردار ادا کریں. سیرت زینبی اپنائیں، سیرت فاطمی اپنائیں. حضرت فاطمہ زہرا کی سیرت مردوں کے لیے بھی مشکل ہے اپنانا. حضرت فاطمہ زہرا پیرو و محافظ نظام ولایت ہیں. آپ توجہ کریں، رسول اللہ کے بعد نظام ولایت کو کی حفاظت کرنے والی ایک خاتون ہے، ایک عورت ہے. اگر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ کے معاشرے کے اندر کوئی نہیں ولایت کے لیے قدم اٹھا رہا، تو آپ خواتین بسم اللہ کریں میدان میں شامل ہو جائیں، حضرت زہرا کی طرح، جس طرح تنہا فاطمہ زہرا میدان میں آ گئیں اور آ کر مردوں کو دعوت دی کہ او میرے ساتھ شامل ہو جاؤ، گواہی دو کم از کم ولایت کی. کسی نے نہیں دی گواہی. کتنا خوبصورت منظر ہے کہ آج
یہی مول دوبارہ تکرار ہو کہ کوئی خواتین اترے میدان میں جہاں مرد خاموش ہیں, خواتین بولیں, خواتین آ کر ولایت کی بات کریں. ممکن ہے مرد بعض مصلحتوں کی خاطر یہ باتیں نہ کرتے ہوں, بعض مجبوریوں کی وجہ سے یہ باتیں نہ کرتے ہوں, چونکہ مثلا جس وقت رسول اللہ کے دروازے پر آئے, حضرت زہرا کے دروازے پر لوگ آئے, سنیں ابھی نہ بولیں آخر میں جب حضرت زہرا کے دروازے پر یہ لوگ آئے, علی علیہ السلام نہیں آئے باہر, حضرت زہرا باہر آئی, کیونکہ علی علیہ السلام بعض مسائل ایسے تھے اس وقت کہ نہیں آ سکتے تھے, یہ کام نہیں کر سکتے تھے, بعض مصلحتیں ایسی تھیں, بعض مجبوریاں ایسی تھیں علی علیہ السلام کے لیے, نہیں کر سکتے تھے, لیکن حضرت زہرا کی راہ میں وہ مجبوریاں وہ رکاوٹیں نہیں تھیں, لہذا حضرت زہرا تمام تر مصلحتوں اور مجبوریوں کو چھوڑ کر وہ آگے میدان میں. یا مثلا ایک اور نمونہ آپ دیکھیں کہ جب کربلا سے یہ قافلہ روانہ ہوا تو حضرت سید ساجدین جو امام وقت و حجت وقت تھے وہ بھی موجود تھے, حضرت زینب بھی موجود تھیں. حضرت زینب امام نہیں تھی, حجت خدا نہیں تھی لوگوں کے اوپر, حضرت زین العابدین حجت خدا تھے. حجت خدا کے ہوتے ہوئے حضرت زینب رہنمائی اور رہبری کر رہی تھی, کیوں؟ اس وجہ سے کہ مصلحت ایسی تھی کہ حضرت سید ساجدین کسی مصلحت کی وجہ سے نہیں کر سکتے تھے یہ کام. ہم لوگ سمجھتے ہیں بیمار تھے, نا بیمار نہیں تھے, بیماری کی وجہ سے نہیں تھا, چونکہ سفر کر لیا ہے, بیمار آدمی جب سفر کر لیتا ہے تو دوسرے کام بھی کر سکتا ہے. امام حسین علیہ السلام نے منع کیا تھا سب کو کہ راستے میں حضرت امام زین العابدین سے جو بات پوچھنی ہو حضرت زینب کے ذریعے سے پوچھنا, یعنی خواتین کو کہا ہوا تھا, بچوں کو کہا ہوا تھا, مردوں کو کہا ہوا تھا کہ جو بھی آپ کو بات پوچھنی ہو وہ آپ پہلے حضرت زینب سے پوچھیں, حضرت زینب آ کر حضرت امام سجاد سے پوچھیں گی. خود ڈائریکٹ امام سجاد تک نہیں آنا آپ نے. کیوں نہیں آنا؟ چونکہ لوگوں کو اس طرح سے دشمنوں کو پتا چل جائے گا یہ حجت خدا ہیں اور وہ انہیں بھی شہید کر دیں گے, اور اس طرح سلسلہ حجت زمین سے ختم ہو سکتا تھا. لہذا اس وجہ سے حضرت زینب کو اہم ترین ذمہ داری دی گئی, جو ایک خاتون ہیں, اور دیکھیں کتنے احسن طریقے سے ذمہ داری حضرت زینب نے نبھائی. کاروان کو کربلا سے لیا کوفہ تک سختیوں کے اندر, مصائب کے اندر اور مصیبتوں کے اندر یہ کاروان وہاں پہنچایا. حضرت زینب نے ہر چیز کا خیال رکھا, اور جہاں دیکھا کہ اب لوگ ذمہ دار لوگ نہیں ہیں, غیر ذمہ دار لوگ ہیں, تماشا دیکھ رہے ہیں, تماشائی بنے ہوئے, لا تعلق بنے ہوئے, صرف رو رہے ہیں, کچھ لوگ رو رہے تھے وہاں پر, عورتیں اور مرد کوفہ کے اندر, جب یہ قافلہ اہل بیت کا پہنچا تو وہ رونے لگے وہ لوگ. حضرت زینب کو ان کے رونے پہ بہت غصہ آیا, بہت غضب آیا. کون سا رونا؟ وہ رونا جو وہ اہل بیت کی ہمدردی میں رو رہے تھے, وہ لوگ اہل بیت کے لیے دل جلا کے رو رہے تھے. حضرت زینب کو یہ رونا, یہ گریا پسند نہیں آیا, بہت غصہ آیا حضرت زینب کو. اسی حالت میں حضرت زینب نے تھکی ہوئی بھی تھیں, خستہ بھی تھیں, اور رسیوں میں بندھی ہوئی تھیں, سب مصائب مشکلات تھیں, وہیں پر رک کر خطبہ دیا اور ان لوگوں کو ڈانٹا, ان کی مذمت کی, اور انہیں کہا کہ تم اسی طرح روتے رہو, بد دعا کی ان کو. کیوں یہ رونا غلط رونا تھا؟ اس لیے کہ غیر ذمہ دار لوگ اگر اہل بیت کی ہمدردی میں روئیں, اہل بیت کو وہ رونا پسند نہیں ہے, اس پہ اہل بیت کو غصہ آتا ہے, غضب آتا ہے. اس رونے پہ اہل بیت خوش ہیں کہ جب میدان میں کوئی آ کر روئے, اس قافلے میں کوئی شامل ہو کر روئے. حضرت زینب کہہ رہی تھی کہ اگر تمہیں رونا ہے تو تم کیوں کربلا نہیں آئے, تم لوگ کیوں ہمارے ساتھ شامل نہیں ہو, تم لوگ ہم کہیں اور جا رہے ہیں, ہم رسیوں میں بندھے ہوئے ہیں, تم آزاد ہو, ہم بھوکے ہیں, تمہارے پیٹ بھرے ہوئے ہیں, ہم پیاسے ہیں, تم شربت پی رہے ہو, ہمارے بچے پا برہنا ہیں, تمہارے بچے آسودہ ہیں, خوب اور رو بھی رہے ہو ساتھ ہمارے لیے. ادھر دیکھیں آپ, یا پیچھے چلی جائیں اٹھ کے, یا ادب سے بیٹھے. کہ ہمارے بچے پیاسے ہیں, ہمارے بچے بھوکے ہیں, ہم میدان میں گئے ہیں, ہمارے سارے مرد قتل ہو گئے ہیں, تمہارے سارے مرد ہٹے کٹے بھی پھر رہے ہیں ادھر, ہمارے سروں پہ خاک پڑی ہوئی ہے, تم سرخی پاؤڈر لگا کے آئے ہوئے ہو,
تمہارا کیا تعلق ہے ہم سے، کیوں روتے ہو ہمارے لیے؟ حضرت زینب کو سرے سے یہ رونا پسند نہیں آیا۔ خوب ہم بھی آج سوچیں، ابھی آپ کے یہاں اسد کا عاشورہ ہے، ہم مجلسے کر رہے ہیں، رو رہے ہیں، کبھی یہ بھی سوچو کہ حضرت زینب کو یہ ہمارا رونا پسند ہے؟ کہیں کوفیوں کی طرح تو نہیں ہے ہم بھی تماشائی؟ ہم کسی میدان میں ہیں، اگر میدان میں ہیں تو یہ رونا پسند ہے حضرت زینب کو۔ اگر کار زینبی کر رہے ہیں آپ خواتین عمل زینبی کر رہی ہیں، تو پھر آپ کا رونا حضرت زینب کو بہت پسند ہے۔ اگر کوئی فریضہ و ذمہ داری زینبی آپ نے سنبھالی ہوئی ہے، تو پھر سمجھو کہ حضرت زینب کو آپ کا رونا بہت پسند ہے۔ لیکن اگر ذمہ داری نہیں سنبھالی ہوئی، صرف تماشائیوں والا رونا ہے، یعنی دیکھ کر ان کا دل جلتا ہے، سن کر ان کے لیے دل جلتا ہے، لیکن باقی کوئی کام ہم نے نہیں کیا، تو پھر حضرت زینب کا وہ خطبہ ہمارے لیے بھی ہے۔ وہ بہت سخت خطبہ ہے حضرت زینب کا، اتنا سخت خطبہ ہے، اس پہ ہم نے پوری مجلس پڑھی ہے، تفسیر کی ہے اس خطبے کی، کیسٹیں موجود ہیں، تفسیر خطبہ حضرت زینب کے نام سے سیڈیز موجود ہیں اگر سننا چاہیں آپ۔ بہت سخت خطبہ ہے، اس کے اندر جو الفاظ ہیں، وہ جو سرزنش کی ان لوگوں کی حضرت زینب نے، انہیں کیا کہا کہ یا اہل الکوفہ اہل المکر والغدر، اے کوفہ والو، اے مکارو، اے غدارو، اے دھوکہ بازو، اے فریب دینے والو، اے ہزار چہرہ لوگو، تمہارے کئی چہرے ہیں، تم ہمارے سامنے آتے ہو رونا شروع کر دیتے ہو، تم دشمنوں کے پاس جاتے ہو ہنسنا شروع کر دیتے ہو، تم بازاروں میں کچھ اور ہوتے ہو، گھروں میں کچھ اور ہوتے ہو، مجلسوں میں کچھ اور ہوتے ہو، تم میرے کتنے چہرے ہیں، تم کتنے چہروں کے مالک ہو تم؟ پھر اس کے بعد حضرت نے فرمایا کہ تم یہ جو تمہارا ظاہر بنا ہوا ہے، تم کون لوگ ہو؟ بی بی ان کو فرماتی ہیں کہ تم، یہ میں پہلے بھی ایک جگہ خواتین کی خدمت میں یہاں شکر میں عرض کیا ہے، آپ کی خدمت میں بھی یہ جملہ عرض کرتا ہوں کہ بعض اوقات ہمیں یہ بازاری عورتیں جو بازار میں گھوم رہی ہوتی ہیں اوریان اور ننگی اور فساد کے ساتھ، ان کو دیکھ کر، یا ملک کے دوسرے حصوں میں یا دنیا کے دوسرے حصوں میں عورتیں ٹی وی پہ میڈیا پہ عورتیں دیکھتی ہیں، دیکھ کر رال ٹپکتی ہے، اور پھر بچیوں کے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ ہم بھی انہیں جیسا لباس پہنے، ہم بھی انہیں جیسے کپڑے پہنے، ہم بھی انہیں جیسے بال کٹوائیں، ہم بھی انہیں جیسے روپ بنائیں اپنا۔ ان لوگوں کو حضرت زینب نے کیا کہا؟ ان کوفیوں کو حضرت زینب نے فرمایا کہ تم مردار کے تابوت کے اوپر لپٹی ہوئی چمکتی چاندی کی طرح ہو۔ اس جملے پہ غور کیا ہے، سمجھ آیا جملہ؟ اردو سب کو سمجھ آ رہی ہے؟ مردار، بدبودار مردار، جس کے اندر بدبو پھیل گئی ہو، اس کو تابوت میں رکھا جائے، تابوت کو بند کر کے اوپر چاندی چڑھائی جائے، اور اس چاندی کو پالش کریں تو چاندی چمکنے لگتی ہے۔ حضرت زینب فرماتی ہے کہ یہ جو تمہارا ظاہر بنا و سنگار ہے، یہ جو تمہارا ظاہری روپ ہے، تم جو ظاہراً دیندار لگ رہے ہو اور ظاہراً متدین لگ رہے ہو اور ظاہراً بہت اچھے نظر آ رہے ہو تم، اور ہمارے لیے رو رہے ہو، تمہارے اپنا ظاہر اچھا رکھا ہوا ہے، باطن خراب ہے تمہارا، تم بدبودار مردار کے تابوت کے اوپر لپٹی ہوئی چمکتی چاندی کی طرح ہو تم۔ اور پھر حضرت نے فرمایا کہ تم بدبودار گندگی کے ڈھیر پر اگے ہوئے سبزے کی طرح ہو تم، گندگی کے ڈھیر پر اگے ہوئے سبزے کی طرح ہو۔ گندگی کے ڈھیر پر اگا ہوا سبزہ، یہ جو بازاروں میں ننگی عورتیں گھومتی ہیں، یہ جو میڈیا میں آپ دیکھتی ہیں، یہ گندگی کے ڈھیر پر اگا ہوا سبزہ ہے، غلاظت ہی غلاظت ہے، اگر انسان قدم رکھے تو سر تک اس غلاظت کے اندر غرق ہو جاتا ہے، فساد ہی فساد ہے۔ ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہمارا کیا کردار ہے، آیا ہمارا رونا، ہمارا گریہ، ہماری دعائیں یہ اہل بیت کو پسند بھی ہیں یا نہیں ہیں؟ غیر ذمہ داروں کی کوئی چیز اہل بیت کو پسند نہیں ہے، غیر ذمہ دار، جن کے جو اپنے ذمہ کوئی چیز نہیں لیتے، اپنے ذمہ کوئی فریضہ نہیں لیتے، جن کا کام صرف کھانا پینا، نہانا، کپڑے پہننا، گندے کرنا، استری کرنا، نئے کپڑے بنانا، ان کو گوٹا لگانا، ستارے لگانا، فلاں لگانا، یہ لوگ سرے سے پسند نہیں ہیں ان کو، کیونکہ صرف ان کا کام کھانا پینا ہے، بوریاں غلے کی خالی کر رہے ہیں، جب بیٹھتے ہیں آپس میں گفتگو کرتے ہیں، یہ چیز کھائی ہے؟ وہ کہتے ہیں نہ، میں نے نہیں کھائی، میں نے کھائی ہے، تم نے کھایا ہے؟ میں نے نہیں کھایا، اس نے کھایا ہے؟ اس نے نہیں کھایا ہے، ہماری باتیں یہی ہوتی ہیں، تم نے کھایا، ہم نے کھایا، اس نے کھایا، فلاں نے کھایا، اور پھر مجلس میں آ کے رونا شروع کر دیتے ہیں۔ اس رونے کو حضرت زینب پسند نہیں کرتی۔ کس رونے کو پسند کرتی ہیں؟
اس رونے کو پسند کرتی ہیں جو کاروان زینبی میں شامل ہو، اس پر مصائب آئیں، سختیاں آئیں، ان سختیوں کو برداشت کرے اور روئے، وہ رونا ان کو پسند ہے. یہ ہمدردیاں نہیں پسند حضرت زینب. وہ خطبہ بہت اہم ہے. کاروان زینبی میں شامل ہو. امام خمینی رضوان اللہ علیہ فرماتے تھے کہ یا حسینی کام کرو یا زینبی کام کرو، یعنی یا حسین ابن علی کی طرح بنو یا پھر زینب کی طرح بنو. آپ کس میں سے ہیں؟ خواتین و مرد دونوں. یعنی مردوں کو بھی کیا چاہیے؟ یا حسین کی طرح بنے یا زینب کی طرح بنے. خواتین کو بھی چاہیے یا حسینی کام کریں یا زینبی کام کریں. آج جتنی خواتین یہاں فرا موجود ہیں، زینبی کام کر رہی ہیں آپ؟ کوئی ذمہ داری حضرت زینب کی طرح آپ کے دوش پر ہے؟ حضرت زینب کیا کر رہی تھی؟ حضرت زینب کربلا کا پیغام لے کر کوچا کوچا پہنچا رہی تھی، گلی گلی پہنچا رہی تھی، ہر جگہ پہنچا رہی تھی، مردوں کو بھی بتا رہی تھی، عورتوں کو بھی سمجھا رہی تھی. آج کا کار زینبی یہ ہے کہ نظام ولایت، اہل بیت کا نظام امامت، یہ خواتین خود بھی سمجھیں، دوسروں کو بھی سمجھائیں، مردوں کو بھی سمجھائیں، بڑوں کو بھی سمجھائیں، جوانوں کو بھی سمجھائیں، مخالفوں کو بھی سمجھائیں، حامیوں کو بھی سمجھائیں. یہ کار زینبی ہے. آج یہ کام کرنا ہے ہم نے. پنجاب میں یا دوسرے علاقوں میں پاکستان کے خواتین کیا کرتی ہیں؟ یہاں میں نے پہلے بھی کہا، مجھے نہیں معلوم کیا کرتی ہیں. ہفتے میں وہاں پر جمعے کے دن یا جمعرات کے جمع ہو کے لکڑارے کا قصہ پڑھتی ہیں. یہاں پتہ نہیں ہے آغا لکڑارے کا قصہ ہے یا نہیں. یہاں نہیں ہے لکڑارے کا قصہ. یہ ان کی عبادت ہے. لکڑارے کا قصہ یہ ہے کہ ایک لکڑہارا ہوتا ہے، وہ مثلاً غریب ہوتا ہے، وہ خواب میں دیکھتا ہے کہ یا بیداری میں دیکھتا ہے کہ غریب ہے، اور اسے کہا گیا کہ تم یہ کام کرو، اور اس نے وہ کام کیا. پھر اس کے بعد وہ لکڑی کاٹتا ہے، لکڑی اس کی بکتی ہے، اور اس طرح سے وہ بہت امیر ہو جاتا ہے. اور ایک عجیب و غریب، ایک فرضی جعلی کہانی ہے. یہ کہانی وہ عورتیں پڑھتی ہیں ثواب کے طور پر، لکڑارے کا قصہ جنت جانے کے لیے. لکڑارے کا قصہ پڑھ کر سمجھتی ہیں ہم بہت بڑی مومنہ ہیں، اہل بیت کی پیروکار ہیں، حضرت زہرا کی مخلص ہیں، حضرت زینب کی مخلص ہیں، جنت میں بڑا اعلیٰ درجہ ہوگا ہمارا. لکڑارے کا قصہ پڑھ کر، لکڑارے کا قصہ چھوڑو، ولایت کا قصہ شروع کرو، اہل بیت کا قصہ شروع کرو، امامت کا قصہ شروع کرو، امت کا قصہ شروع کرو. اور یہ سمجھانا ہے سب کو. اور میں نے اشارہ کیا کہ بعض جگہ کربلا کے بعد مردوں سے زیادہ خواتین نے ولایت سمجھائی لوگوں کو، اس معاشرے کے اندر یا دیگر معاشروں کے اندر. جس معاشرے میں مرد فعال ہوتے ہیں عورتیں خاموش، کوئی امید نہیں ہوتی اس معاشرے سے. لیکن جس معاشرے میں عورتیں فعال ہوں بے شک مرد خاموش ہوں، اس میں بہت بڑی امید نظر آتی ہے. کیوں؟ کہ عورتیں مردوں کو بھی فعال کر سکتی ہیں، آگاہ کر سکتی ہیں، میدان میں اتار سکتی ہیں. کربلا میں کتنے مرد ایسے تھے جو عورتوں نے میدان میں اتارے ہیں، جن میں سے ایک زہیر ابن قیم ہے. زہیر ابن قیم اتنے بڑے سردار و صحابی، امام کے و ساتھی، یہ امام حسین علیہ السلام کے مخالفین میں سے تھے، حامی نہیں تھے سرے سے. امام حسین علیہ السلام نے ان سے ملاقات کی، بلایا، یہ آئے نہیں. ان کی زوجہ نے کہا کہ تم جاؤ، جا کر بات سنو. ایک خاتون نے زہیر ابن قیم کو ولایت کی طرف موڑا، امامت کی طرف موڑا، اور پھر اس کے بعد زہیر ابن قین اپنی زوجہ کے کہنے پر آئے ولایت کے خط کی طرف، اور آ کر دیکھا انہوں نے کہ یہ میدان ہے، اور اس میں شریک ہوئے اور ایک بہت عظیم شہید بنے امام حسین علیہ السلام کی. کس کی وجہ سے آئے؟ ایک خاتون کی وجہ سے آئے. اس طرح سے بہت بڑا قرآن کریم میں خواتین کا کردار اتنا عظیم ہے. خواتین کا کردار، آپ چلی جائے پیچھے. قرآن مجید میں کئی خواتین کا تذکرہ ہے، حضرت موسیٰ کی والدہ، حضرت موسیٰ کی بہن، حضرت آسیہ. چونکہ بعض خواتین کہتی ہیں کہ ہمارے مرد اجازت نہیں دیتے کچھ کرنے کی. سب سے برا مرد شوہر فرعون ہے، فرعون سے برا مرد کوئی بھی نہیں. اور فرعون کی بیوی چار برگزیدہ خواتین میں سے ہے، جناب آسیہ. بس خواتین اگر چاہیں دین پر آنا، خدمت دین کرنا،
تو فرعون کے گھر میں رہ کر بھی موسیٰ کو اپنی آغوش میں پال سکتی ہیں. خواتین اتنا بڑا کام کر سکتی ہیں جو مرد نہیں کر سکتے. حضرت آسیہ، حضرت خدیجہ، حضرت مریم اور حضرت زہرا سلام اللہ تعالی علیہا، یہ چار خواتین نساء العالمین ہیں، یہ سب سے برتر خواتین ہیں. چاروں نے کیا کام کیا؟ توجہ کریں، ان چاروں نے کیا کیا جو ان کا اتنا عظیم مقام ہے؟ آسیہ فرعون کی بیوی ہیں، حضرت خدیجہ رسول اللہ کی زوجہ ہیں جنہوں نے 40 سال کی عمر میں رسول اللہ سے شادی کی، اور پھر رسول اللہ نے جب اعلان نبوت کیا تو اس وقت اسلام قبول کیا، اور رسول اللہ کی نبوت پر سب سے پہلا ایمان لانے والی حضرت خدیجہ تھی. حضرت مریم معصوم ہیں اور حضرت زہرا صاحب عصمت ہیں، یہ دو معصومہ ہیں، دو معصومہ نہیں ہیں. یعنی حضرت خدیجہ بھی بہت عظیم خواتین خاتون ہیں، رسول اللہ بہت احترام کرتے تھے ان کا، ہم پر واجب ہے احترام ان کا، لیکن معصوم نہیں تھی، عصمت نہیں رکھتی تھی، بلکہ کتنی عمر جو تھی وہ انہوں نے اسلام سے پہلے بسر کی ہوئی تھی. اور حضرت آسیہ وہ تو تھیں فرعون کے گھر میں، زوجہ فرعون تھی، بیوی تھی اس کی. تو آپ یوں دیکھیں کہ فرعون کی بیوی کن خواتین کے ساتھ آ کر شمار ہو رہی ہے؟ معصوم خواتین کے ساتھ، حضرت زہرا اور حضرت مریم کے ساتھ. ان چاروں خواتین نے ایک کام مشترکہ کیا ہے، چاروں نے ایک کام کیا ہے. حضرت خدیجہ نے کیا، کیوں اتنا عظیم مقام ہے؟ چونکہ رسول اللہ کی سپورٹ کی ہے، مدد کی ہے رسالت میں، ولی خدا ہے رسول اللہ. یعنی نظام ولایت کے لیے حضرت خدیجہ نے اپنے آپ کو وقف کر دیا تھا. روٹی پکا کے رسول اللہ کو دینے کی وجہ سے اتنا عظیم مقام نہیں تھا، روٹی دوسری ازواج بھی پکا کے دیتی تھی رسول اللہ کو. رسول اللہ کی کئی ازواج تھی، لیکن ان میں جو مقام حضرت خدیجہ کا ہے وہ کسی اور کا نہیں ہے. باقی ازواج رسول اللہ کی کب رسول اللہ کے پاس آئیں؟ جب نظام ولایت بن چکا تھا، نافذ ہو چکا تھا. حضرت خدیجہ اس وقت عقد رسول اللہ میں آئیں جب رسول اللہ بالکل تنہا تھے، اس وقت ولی خدا کا ساتھ دیا حضرت خدیجہ نے، ولی کا ساتھ دینے کی وجہ سے. حضرت مریم کا اتنا عظیم مقام کیوں ہے؟ چونکہ حضرت عیسیٰ کی پشتبان تھی اور پشتوانہ تھی، حضرت عیسیٰ ولی خدا تھے. یعنی حضرت مریم بھی نظام ولایت کی خدمت گزار تھی در حقیقت، اس لیے اتنا عظیم مقام ملا. حضرت آسیہ کو کیوں اتنا عظیم مقام ملا؟ چونکہ موسیٰ کی حامی تھی، موسیٰ کی سپورٹر تھی. حضرت موسیٰ کو اس اعلی مقام تک پہنچانے میں حضرت آسیہ نے بہت زحمت کی تھی. اور حضرت زہرا کا کیوں اتنا عظیم مقام ہے؟ چونکہ حضرت زہرا نے، رسول ولی خدا ہیں، شوہر ولی خدا ہے، بیٹے بھی ولی خدا ہیں، چار ولی کی خدمت حضرت زہرا نے کی ہے، خود بھی ولی خدا ہیں. یعنی علی علیہ السلام کی ولایت کی حامی ہیں حضرت زہرا، وہ محافظ ہیں. تو آسیہ زوجہ فرعون ولایت کے نظام کے لیے کام کر کے برگزیدہ خواتین میں سے ہو سکتی ہے، تو یہ خوشخبری و بشارت ہے آپ خواتین کے لیے کہ آج بھی اگر کوئی خاتون نظام ولایت کے لیے کوشش کرے تو وہ اس صف کی خواتین میں اللہ کے بارگاہ میں شمار ہونا شروع ہو جائے گی. آپ نہیں چاہتی کہ حضرت آسیہ اور حضرت خدیجہ اور حضرت مریم کی اور حضرت زہرا کی سطح پر آئیں آپ؟ ان کی سطح پر آنے سے مراد معصومہ بننا نہیں ہے، یعنی احترام میں، مقام میں، کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا رسول اللہ کو، رسول اللہ نے فرمایا یہ چار برگزیدہ خواتین ہیں، ان سے افضل کوئی اور نہیں ہے. ان چاروں کی فضیلت کا جو مشترک نقطہ ہے وہ خدمت نظام ولایت ہے. تو یہ دروازہ کھلا ہوا ہے، یہ بند تو نہیں ہو گیا خواتین پر. آج بھی جو خواتین چاہیں اس راہ میں آ کر قدم رکھیں تو وہ پیروان مریم و پیروان آسیہ و خدیجہ و حضرت زہرا ہیں. وہ خواتین نظام ولایت کی حامی خواتین، نظام ولایت کا پرچم بلند کرنے والی خواتین، نظام ولایت و مکتب ولایت کی تشریح کرنے والی خواتین، اور مکتب ولایت کو پھیلانے والی خواتین، تبلیغ کرنے والی خواتین، اس کی حفاظت کرنے والی خواتین. اللہ اتنا عظیم مرتبہ دیتا ہے ان خواتین کو. ہماری دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی آپ سب کو نظام ولایت کا حامی بنائے انشاءاللہ، اور آپ کے ذریعے سے پاکستان میں آپ کے ہاتھوں سے اللہ تعالی نظام ولایت کو نافذ کرے، اور خداوند تبارک و تعالی آپ کے ہاتھوں سے نظام ولایت ہموار ہو،
اور آپ کے ذریعے سے انشاءاللہ اس امت کے مرد بھی اور عورتیں بھی نظام ولایت سے آگاہ ہوں اور نظام ولایت سے انشاءاللہ آشنا ہوں اور وابستہ ہوں. بہت زیادہ التماس دعا کی گئی ہے خواتین کی طرف سے بھی اور مردوں کی طرف سے بھی ہے, اسرا کی رہائی کے لیے ہے, مریضوں کے شفا کے لیے ہے, امتحانوں میں کامیابی کے لیے ہے, پریشانیوں سے دوری کے لیے ہے, حاجت روائی کے لیے ہے. بہت زیادہ دعائیں ہیں, یہاں بھی ہیں, باہر اس دوسری مجالس میں بھی لوگ کرتے ہیں. پروردگارہ بحق محمد و آل محمد, بحق حضرت زہرا, پروردگارہ بحق مریم کبرا, بحق خدیجہ کبرا, بحق آسیہ محترمہ, پروردگارہ تمام خواتین جو حاجات, جو آرزوئیں, جو دعائیں رکھتی ہیں, ان کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرما. جس گھر میں پریشانی ہے, جس خاندان میں پریشانی ہے, پروردگارہ بحق اسماء حسنہ خود اس گھر سے پریشانی کو دور فرما. جو بے گناہ اسیر ہیں زندانوں میں, جیلوں میں ہیں, پروردگارہ انہیں جلد از جلد رہائی عزا عطا فرما. جو مریض ہیں اسپتالوں میں ہیں, گھروں میں ہیں, پروردگارہ جلد از جلد انہیں شفا کاملہ و عاجلہ نصیب فرما. جو امتحانوں میں مصروف ہیں پروردگارہ انہیں دنیا و آخرت کے ہر امتحان میں کامیاب و کامران فرما. جو کسی پریشانی و مصیبت میں گرفتار ہیں پروردگارہ بحق محمد و آل محمد ان کی تمام پریشانیوں اور مشکلات کو برطرف فرما. جو بھی حاجت رکھتے ہیں پروردگارہ تمام صاحب حاجات کی حاجت روائی فرما. پروردگارہ ہمیں اپنے دین کی معرفت عطا فرما, ہم نے اپنی دینی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, ہمیں ان ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگارہ ہمیں زیور علم سے آراستہ ہونے کی توفیق عطا فرما, ہمیں زیور تربیت سے آراستہ ہونے کی توفیق عطا فرما, ہمیں نظام ولایت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, ہمیں نظام ولایت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگارہ تمام مومنین کے عزت و جان و مال و ناموس کی حفاظت فرما. پروردگارہ عالم اسلام کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما, ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما, امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما, تمام مظلوم ملتوں کو آزادی اور نجات عطا فرما, حزب اللہ کو کامیابی نصیب فرما, سید مقام سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما, راہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما, انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما. پروردگارہ بحق محمد و آل محمد مملکت پاکستان کی حفاظت فرما, اس ملک کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, ملک کے اندر امن و امان برقرار فرما. پیروان امیر المومنین عزاداران سید الشہداء جہاں کہیں بھی ہیں اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرما. اپنے ولی حق ولی اللہ العظم اجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما. ہمیں حضرت کے آوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما. تمام مرحومین کے لیے, مومنین و مومنات کے لیے, بالخصوص شہداء کے لیے, وبالخص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ.